بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقیقی واقعات ہدایت کے مسافر کے اس سفر میں خوش آمدید عزیز ناظرین دل کی دنیا بھی عجیب ہوتی ہے وہاں سکون بھی ہے اور بے چینی بھی کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جب کوئی مذہب کی پرانی زنجیروں کو توڑ کر معاشرے کے خوف کو بالائے طاق رکھ کر حقیقت کے سامنے سر جھکاتا ہے تو اس پر کیا گزرتی ہے آج ہم تین ایسی روحوں کے واقعات لائے ہیں جو مغرب کی چکا چوند اور مادیت کی دلدل سے نکل کر اسلام کے پاکیزہ دامن میں آئیں یہ واقعات صرف مذہب بدلنے کی نہیں یہ روح کے گھر لوٹنے کے واقعات ہیں تیسرا واقعہ ضرور سنیں کہ کیسے ایک شخص مسلمان ہوا اور ایک چرچ کو مسجد میں تبدیل کیا آئیے سنتے ہیں اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہماری محنت کو سراہتے ہوئے ویڈیو کو لائک کریں اور اس خوبصورت پیغام کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں آپ کا تعاون ہمارے لیے قیمتی ہے انگریز خاتون فاطمہ کی کہانی کہتی ہیں میں لندن میں ایک ہوسٹل میں کپڑے دھونے کا کام کرتی تھی جہاں دنیا بھر کے طالب علم رہتے تھے میرا کام لوگوں کے اندرونی حالات کا آئینہ تھا میرا واسطہ بہت قسم کے لوگوں سے پڑا اور ان کے کپڑوں کی حالت دیکھ کر مجھے کبھی بدبو اور ترہ ترہ کے داغوں سے گھن آتی تھی لیکن ان سب میں ایک نوجوان ایسا تھا جو مجھے حیران کر گیا وہ ایک مسلمان طالب علم تھا مجھے کبھی یقین نہیں آیا کہ اس کے کپڑے خصوصاً زیر جامع اتنے پاک اور کیوں ہوتے تھے؟ مجھے شک ہوتا کہ شاید وہ پہلے خود دھو کر پھر مجھے دیتا ہے کیونکہ اس سے مجھ پر بھروسہ نہیں ایک دن میں نے بے چین ہو کر اس سے پوچھ ہی لیا اس نوجوان نے کہا کہ آپ کا سوال میرے لیے کوئی تعجب خیز نہیں لیکن یہ میرے دین کی خوبصورتی کو ظاہر کرتا ہے اگر مجھے خود ہی کپڑے دھونے ہوتے تو میں آپ کو دیتا ہی کیوں کہا کہ اصل بات یہ ہے کہ میں ایک مسلمان ہوں میرا دین مجھے پاکی کا حکم دیتا ہے میرا ایمان ہے کہ اگر کپڑے پر پیشاب پڑ جائے تو میری نماز قبول نہیں ہوگی جب تک کہ میں اس سے نہ لوں یہ عبادت کی وجہ ہے جو مجھے ہر وقت پاکیزہ رکھتی ہے اس لیے آپ کو میرے کپڑے ہمیشہ صاف ملتے ہیں کہتی ہیں اس کا جواب بجلی کے جھٹکے کی طرح تھا کہ کیا ایک مذہب اتنی چھوٹی اور ذاتی باتوں کی بھی تعلیم دیتا ہے میں نے اس کی زندگی کو غور سے دیکھا اس کا رہن سہن فضول باتوں سے بچنا ہر کام سے پہلے دعا پڑھنا بیت الخلاء جاتے ہوئے نکلتے ہوئے کھانا کھاتے ہوئے یہ اللہ کے ساتھ اس کا مسلسل تعلق تھا اس کی اس تہذیب نے میرے دل میں اسلام کی حقانیت کی جستجو پیدا کر دی میں نے اس سے اسلام کے متعلق مزید معلومات حاصل کی اور جب حق کا نور میرے دل میں اترا تو میں نے فیصلہ کر لیا اور میں نے اسلام قبول کر لیا اور الحمد میرے خاندان کے کئی افراد بھی اس روشنی کو دیکھ کر مسلمان ہو گئے صرف ایک زیر جامع کی پاکیزگی نے میری روح کی کثافت دوڑ ڈالی ناظرین اپنا اخلاق رہن سہن اور اپنی ذاتی پاکی ایک مسلمان کی ایسی ہونی چاہیے کہ غیر لوگ دیکھ کر آپ سے سبق لیں سنتے ہیں ڈاکٹر ماریا کا واقعہ کہتی ہے میرا نام میری تھا اور میں امریکہ کے ایک سخت عیسائی گھرانے میں پلی بڑی تھی میں نے علم النفس اور میڈیکل کی ڈگریاں حاصل کی لیکن میرا ذہن مطمئن نہیں تھا تسلیس کی ماہیت اور حقیقت ہمیشہ ایک مبہم کرب کی طرح مجھے ستاتی تھی میرا دل صرف ایک اللہ کو مانتا تھا مگر بدقسمتی سے اسلام کے بارے میں میرا بھی وہی تصور تھا جو مغرب کی میڈیا نے بتایا تھا دہشت گردی تشدد اور وحشی پن کہتی ہیں میرے اسلام قبول کرنے کی کہانی یونیورسٹی میں شروع ہوئی میں نے قرآن پاک کے ترجمے کا مطالعہ شروع کیا لیکن تنقیدی نظروں سے میرا مقصد تھا کہ میں اسلام میں وہ غلطیاں ڈھونڈوں جن کا ذکر مغرب کی میڈیا کرتا ہے مگر جب میں نے پڑھا کہ تمہارا معبود صرف ایک ہی ہے تو میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی اسلام کا عقیدہ انتہائی واضح روشن اور بے غبار تھا میرے بچپن سے لے کر جو سوالات میرے ذہن میں گردش کر رہے تھے قرآن نے ہر ایک کا جواب دے دیا مجھے ایک دم ذہنی آسودگی اور قلبی سکون مل گیا کہتی ہیں اس کے بعد میں نے پیغمبر اسلام اور اسلامی تاریخ کا مطالعہ کیا اور خاص طور پر عورت کو اسلام میں ملنے والے حقوق کو دیکھا یہ میری آنکھوں کو نم کر دینے والا تھا جبکہ امریکہ میں عورتوں کے حقوق کی جنگ چند سال پہلے ہی شروع ہوئی تھی پھر میں نے مسلم خاندانوں کی زندگی کا مشاہدہ کیا ان کا باہمی پیار ذمہ داری کا احساس اور بچوں کی نگہداشت یہ وہ چیزیں تھی جو امریکی معاشرے میں گم تھی میں نے جانا کہ اسلام صرف جز وقتی مذہب نہیں یہ ایک مکمل نظام حیات ہے میرے دل نے گواہی دی کہ یہی سچ ہے حجاب کا حکم مجھے اس لیے پسند آیا کہ یہ تحفظ اور احترام کی علامت ہے میں نے اسلام قبول کیا اور میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نعمت سے اللہ نے مجھے نوازا میں نے ماریا بن کر وہ سچائی پائی جسے ڈھونڈتے ہوئے میری عمر گزر گئی تھی ناظرین مغرب میڈیا اسلام کے بارے میں غلط تاثرات پیدا کرتا ہے لیکن اسلام ایک ایسی روشنی ہے جو دلوں کو منور کرتی ہے ناظرین ویڈیو میں بنے رہے سنتے ہیں مختار کا واقعہ کہتے ہیں میرا نام پہلے ہنری تھا اور میری پیدائش پیرس میں ہوئی میں ایک ریٹائر فوجی تھا اور ایک کارخانے میں کام کرتا تھا مگر ہمیشہ سے مذہبی لیٹریچر کے مطالعے کا شوقین رہا میری زندگی میں ایک موڑ آیا جب میں نے قرآن پاک کے معنی اور احادیث کا مطالعہ شروع کیا مجھے یقین ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کوئی بھی سچا پیروکار اگر سچے دل سے قرآن کو پڑھے تو وہ مسلمان ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا کیونکہ قرآن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین کی تصدیق اور تکمیل کرتا ہے جب میں نے پیرس کی مسجد جا کر اسلام قبول کیا تو میری زندگی آسان نہ رہی میرے قریبی دوست و احباب مجھے پاگل اور دیوانہ کہنے لگے کیونکہ ان کے نزدیک اسلام صرف عربوں کا دین تھا لیکن میں نے ان عارضی مصیبتوں کی کوئی پرواہ نہیں کی میرے دل میں خدائی واحد کا یقین اتر چکا تھا میں نے تو دین کے لیے اپنے وطن کو الوداع کہا عربی سیکھنے پاکستان بنگلہ دیش اور پھر شام کی جامعہ الفتح الاسلامی کا سفر کیا تاکہ دین کو گہرائی سے جان سکوں اسلام قبول کرنے کے بعد میرا ایک بہت بڑا کارنامہ میرے دل کے قریب ہے میں جس کارخانے میں کام کرتا تھا اس کے قریب ایک گرجا گھر تھا جس سے میں نے دوستوں کے ساتھ مل کر مسجد میں بدلنے کی کوشش کی عیسائیوں نے بڑی رکاوٹیں کھڑی کی وہ چاہتے تھے کہ یہ جگہ لہو اور لعب کا اڈا بنے مگر اللہ کی مدد ہمارے ساتھ تھی بڑی محنت اور جد و جہد کے بعد ہم کامیاب ہوئے اور وہ عبادت خانہ اللہ کے گھر میں بدل گیا میری زندگی کا خلاصہ یہ ہے کہ یورپ میں صرف دولت ستانی ہے مگر اسلام میں ہی سرفرازی اور سربلندی ہے یہ تھی وہ عبرت انگیز داستانیں جن میں ایک پاکیزہ کردار ایک کتاب کا مطالعہ اور وحدانیت کا یقین انسان کو گمراہی سے ہدایت کی طرف لے آیا ان واقعات نے ہمیں سکھایا کہ اسلام کی روشنی کسی نسل زبان یا جغرافیہ کی محتاج نہیں ہوتی یہ صرف سچے دل کی متلاشی ہوتی ہے کیا آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا شخص ہے جس کا کردار آپ کو متاثر کرے کیا آپ نے کبھی قرآن کو سچائی کی تلاش میں پڑھا ہے ہمارا دین صرف نظریات کا مجموعہ نہیں یہ ایک عملی زندگی کا مکمل ضابطہ ہے یہ واقعات ہم مسلمانوں کے لیے بھی ایک سبق ہیں کہ ہم اپنی زندگیوں کو اسلام کے اصولوں کا سچا نمونہ بنائیں ناظرین اگر آپ کو یہ واقعات پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ دنیا پر اسلام کا حقیقی نور ظاہر ہو سکے اللہ تعالیٰ ہمیں ان کرداروں کی طرح عزم اور پختگی عطا فرمائے آمین